السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل ایک ہے اور ایک ہی کے لیے ہے, یعنی اللہ کے لیے ہے. اس لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, تمہارے مال کو نہیں دیکھتا, تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. اور قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے اِن یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا, اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے, تمہارے دلوں میں خیر ہوگی تو اللہ تم کو خیر دے گا. تو یہ نصیحت یاد رکھنا, دل ایک ہے اور ایک ہی کے لیے ہے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ, اللہم اجعل فی قلبی نورا, اے اللہ میرے دل میں نور داخل فرما دیجئے. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں کو نورانی بنا دے, ہمارے چہروں کو اللہ نورانی بنا دے, ہمارے خیالات کو اللہ نورانی اور پاکیزہ بنا دے, جاہی اور باہی گناہوں سے اللہ ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.